असलम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए हम नावल का पार्ट नंबर 33 स्टार्ट करते हैं। ये वेडिंग स्पेशल पार्ट है, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। काम क्यों रही हो, लवेजा ने हालिद से इस्तफसार किया जो ब्यूटिशियन से दुपट्टा सेट करवाती हंसी पजल दिखाई दे रही थी। मुझे डर लग रहा है, वह फंसी फंसी आवाज़ में बोली। दानिश से? लवेजा ने हैरानी से पूछा तो उसने ज़ोर से गर्दन हिलाने पर खुलकर मुस्कुरा उठे। रिलैक्स रहो, अगर डरोगी तो वह डरकोला मजीद डराएगा। लवेजा उसे तसल्ली देने की कोशिश की, लेकिन वो चाह कर भी रिलैक्स ना हो पा रही थी कि उसकी धमकी रह रहकर कानों में गूंज रही थी। मैम, आपको लेने के लिए गाड़ी आ चुकी है। मुलाजम के पैगाम पर मैडम और हुरिया ने दोनों को सहारा दिया और उनके सजे सवरे वजूद को गाड़ी में बैठाया, जिसकी ड्राइविंग सीट पर मोहत बैठा हुआ था। खूबसूरत अंदाज में सजी हुई गाड़ियां इस्लामाबाद की शफाफ सड़कों पर दौड़ती हुई दो दिलों के बीच बने फासले को लंबा पर लंबा कम करती हुई बैंक्वेट की जानब पहुंच रही थी। जैसे गाड़ियां बैंक्वेट के करीब पहुंची तो अचानक सड़क के दोनों जानब होती हुई आतिशबाजी ने फजा को एक दफा दहला कर रख दिया। इस आतिशबाजी में जब आतिशबाजी करती नौजवान पार्टी ने जजदान हसन शाह और शावीर हसन शाह को उनकी सजी सवरी गाड़ियों से निकाला तो एक हल्टरबाजी सी मच गई। कान पड़ती आवाज भी सुनाई ना दे रही थी। देखने वाली हर आंख ने देखा था कि जहां हैदर शाह का बेटा और दामाद किस कदर पुरजोश और शानदार तरीके से बारात ला रहे थे कि सब इस पल रश कर रहे थे। इन्हें गाड़ी से निकालते हुए सबने भंगड़ा डालना शुरू कर दिया और साथ जबरदस्ती उन्हें भी शामिल कर दिया, जबकि कानों के पर्दे फाड़ता म्यूजिक भी इस लम्हे को यादगार बनाए जा रहा था। पीछे बाराती, आगे बैंड बाजा, आए दूल्हे राजा, गोरी खोलो दरवाजा। पीछे बाराती, आगे बैंड बाजा, आए दूल्हे राजा, गोरी खोल दरवाजा। गाने के बोलों के साथ हल्के हल्के थिरकते हुए उनके वजूद उनकी दिली खुशी की तर्जमानी किए जा रहे थे, जबकि बारात की लाइव वीडियो हाल में देखती हुई हाले और लवेजा के दिल की धड़कने आने वाले लम्हात को सोचकर पागल होते जा रहे थे। जबकि अपने शोर से लाइव वीडियो कॉल से ये वीडियो उन्हें दिखाती मैडम उनके चेहरे पर बिखरे हुए रंगों को देती हुई सादगी दिल से उनके लिए मोहित दुआए गो थे। लाज शर्म की रेखा को पार करके ना ना करके हाँ हाँ तू प्यार का ले, नाचते गाजते तेरी गली हम आएंगे, तुझको उठा के गोड़ी हम ले जाएंगे, आए हैं दूल्हे राजा, गोड़ी खोल दरवाजा। हल्ला गुल्ला करता जब ये मजमा बैंक्वेट के दरवाजे पर पहुंचा तो इस कदर आतिशबाजी और फूलों की बरसात की गई कि यूं महसूस होने लगा कि आज आसमान बारिश की बजाय फूलों की बरसात किए जा रहा था। इन्हीं फूलों की बरसात में बारात बैंक्वेट में दाल हुई, जहां पर गोया शहर का शहर उमड़ आया था। शहर के बहुत बड़े बैंक्वेट को शानदार तरीके से सजाया शाह मैंशन के मकीनों का पुरजोर इस्तकबाल किया जा रहा था। मुआविया मुसलसल मोबाइल पर नंबर मिलाते हुए जहां से रब्ता करने की कोशिश में था, जो कि अभी तक हाल में नहीं पहुंचा था, बल्कि हान भी उसी के साथ था। उनसे मायूस होकर मुआविया ने मौत को दुल्हन लाने का मैसेज दिया और मुतवक्काना अंदाज में उन दोनों की गैर मौजूदगी में ही फंक्शन शुरू करने का सोचता हुआ झुंझलाहट में अलीजे की तरफ जाने ही वाला था कि दो गाड़ियां बैकवर्ड बैंक्वेट के बाहर आकर रुकी तो मुंतजिर खड़े लोगों का ध्यान उसकी तरफ मुंबोस हो गया। इसी लम्हे ब्लैक कलर की गाड़ी मेहरून कार्पी के बिल्कुल करीब आकर रुकी तो उसकी ड्राइविंग सीट का दरवाजा खोलते हुए हान बाहर निकला और उसके साथ ही सियाह शलवार कमीज के कफ फोल्ड किए हुए शान को डार्क स्किन चादर से ढके हुए जहां ने बाहर कदम रखा तो बहुत से लोगों की धड़कनें आज भी मुंतशिर हुई। जहां ने बाहर निकलते ही पिछली सीट का दरवाजा खोला तो सब शशतर रह गए, क्योंकि वो बड़ी मोहब्बत व नरमी के साथ ही ब्लड रेड लहंगे में मलबूस लबेजा को बाहर निकल में मदद दे रहा था, जबकि दूसरी जन्म यही मदद हान सुरर बारी बड़कम लहंगे में मलबूस हाले की कर रहा था। इस खूबसूरत बंदे को देखते हुए बहुत सी आंखें खुशी से झिलमिला उठी तो बहुत सी आंखों में रश के बादल लहराने लगे। आपके वालिद मोहतरम इस वक्त भी बाजी ले गए। स्याह शलवार कमीज के साथ डार्क ग्रे कलर की नफीसी बास्केट पहने हुए स्याह रंग की शाल को गले में अपने महसूस अंदाज में लटकाए दोनों दूल्हे इस वक्त देखने वाले की आंखों में रश व पसंदीदगी के तासर कायम कर रहे थे। वो दोनों सरशाह चेहरों और अपनी मामूल की ड्रेसिंग में इस वक्त शानदार लग रहे थे कि नजर ठहर ठहर जाती थे। वो दोनों स्टेज पर बैठे हुए सामने दिखाई देते हुए मंदिर से लुत्फानंदोज हो रहे थे कि जब जजदान ने वीर के कानों में सरगोच की तो वो दांत पीस कर रह गया। जहां ने लविजा के चेहरे पर घूंघट ठीक करते हुए उसकी पेशानी का बोसा लिया तो लविजा की आंखें झिलमिलाने लगी, लेकिन वो लब दांतों ले दबाते हुए आंसू का गुल्ला हलक में उतारने लगे। जबकि दूसरी जन्म जब हान के बाद जहान ने उसकी कनपट्टी को छुआ तो हाले की हिचकियां बन गई और वो हर चीज से बेनियाज जहां के कंधे से लगती हुई बुटना से रोने लगी। तो जिन्नी बौखलाकर आगे बढ़ने लगी तो मौवे ने रोक दिया। मेरी बर्दाश्त जवाब दे रही है। उसे रोता देखकर वह मुसलसल पहलू बदल रहा था, लेकिन चाक कभी कुछ नहीं कर पा रहा था। ये बर्दाश्त अभी सवाल ही करे, क्योंकि जो आप तुम्हारे से उसे बर्दाश्त नहीं करेंगे। उसकी बड़बड़ाहट से मुस्तफी होते शरमान ने टुकड़ा लगाया तो सबके बुलंद कहके पर वो उसे घुड़ कर रह गया।
بینکویٹ کی تمام لائٹس آف کیے. اسپاٹ لائٹ نے روش کے شروعات میں کھڑے اپنی بیٹیوں کو ہلکے میں لیے جہاں اڑھان کو فوکس میں کر رکھا تھا. وہ دونوں خوشبو میں مہکتے ہوئے پور سجی اپنی لاڈلیوں کو آج کسی اور کے حوالے کرنے کے لیے انہیں محبت سے اپنے بازو کے گھیرے میں لیے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے، جبکہ بیک گراؤنڈ میں بجتا ہوا دھیما دھیما میوزک اس وقت ان چاروں کے دلی جذبات کی عکاسی کر رہا تھا جن کی دھڑکنیں اس وقت دور ہونے کے باوجود آپس میں جڑی ہوئی تھی. جنم جنم ساتھ چلنا یوں ہی، قسم تمہیں قسم آ کر ملنا یوں ہی، میری ہو کر ہمیشہ ہی رہنا، کبھی نہ کبھی الوداع کہنا، میری صبح ہو تم ہی شام ہو، تم درد ہو تم ہی آرام ہو، میری ہو کر ہمیشہ ہی رہنا، کبھی نہ کہنا الوداع. لائٹ پنک کلر کی نفیسی ساڑی میں ملبوس علی سے آگے بڑھتے بلو کلر کی ساڑی میں ملبوس مہرو نے آگے بڑھ کر ہان کے ساتھ کھڑی حالے کو سہارا دیا، جہاں اور علیزے کے درمیان مہکتی ہوئی لبیسہ شاہ اور ویر ہان اور مہرو کے درمیان کھڑی حالے شاہ پر پڑتی ہوئی فینسی لائٹس میں وہ سب اس قدر خوبصورت لگ رہے تھے کہ حال میں موجود ہر شخص کی نگاہیں انہی پر مرکوز تھے. سٹیج اور ان کے درمیان جو فاصلہ کم ہو رہا تھا ویسے ویسے اب دونوں کے دھڑکن میں بھی سست پڑتی جا رہی تھی، جبکہ سٹیج پر کھڑے ہوئے نفوس اشیاء سے بے نیاز گھونگھٹ میں چھپے چڑھوں پر نگاہیں فوکس کیے رب تعالیٰ کے شکر گزار تھے. انہی کے سٹیج کے نزدیک آتے ہی وہ دونوں آگے پڑے تو جہاں اڑھان نے بہت نرمی کے ساتھ ان کے ہاتھوں میں دیے تو دونوں دلہنوں کے ساتھ مزید جھک گئے. ہاتھ اس نے جو دیا میرے ہاتھ میں ولی بن گیا ایک ہی رات میں. باریک گمبھیر لہجے میں کی گئی سرگوشی پر اس کے ہاتھ میں دیا حالے کا ہاتھ لرزا تو اس نے فوراً ہاتھ پر گرفت مضبوط کی. ان چاروں کو ساتھ سٹیج پر بٹھاتے ہوئے باقاعدہ فنکشن کا آغاز کیا تو نوجوان پارٹی نے سرے سے ہی جیسے بوسٹ اپ ہوئی تھی. ہو جاؤ تیار بیٹا، آ رہی ہے قبضہ مافیا ٹیم. اڑھان نے لڑکیوں کے جھٹمٹ کے ساتھ کچمالے اور لالا ڈو کو دیکھتے ہوئے ان دونوں سے کہا، غیر متعلقہ لوگوں کا یہاں آنا منع ہے. آپ لوگ کس خوشی میں آ رہی ہیں؟ ہادی نے بیوی کا جلملاتا ہوا روپ نہارتے ہوئے اسے چھیڑنا چاہا. بات اگر غیر متعلقہ کی ہے تو آپ سب کو تو سرپر ہونا چاہیے، یہاں نہیں. وہاں سے برجستہ جواب کی آمد ہوئی تو ہادی حجل سا ہو گیا. رہنے دو یار، دلہنوں کی سیکورٹی گارڈز ہیں یہ سب. دوبارہ حملہ ہوا تو تیار شیار لڑکیوں کی روحیں تب بلبلا اٹھی. جی ہم سیکورٹی گارڈز ہیں تو یہ محترمہ گوالیوں کا کام کرتی ہیں. روحان جلس کر بولا تو آپ کی بار لڑکیوں کے چہرے غصے سے سرخ ہو گئے. ہم فضول لوگوں کے منہ نہیں لاتے، اس لیے آپ سب پلیز خاموش ہو جائے. کچمالے کے ساتھ کھڑی نوریا نے تنکا کہا، یہ اپنی دوست مسز کچمالے اریز سے کنفرم کر کے بتائیے کہ وہ واقعی ہی ہمارے منہ نہیں لگنا چاہتی. روحان نے بے شرمی سے اریز کو گھسی کر بالکل سامنے کھڑا کرتے ہوئے کچمالے کی جانب اشارہ کیا تو وہ گڑبڑاتی ہوئی ان کے سوالات و جوابات کو اگنور کرتی گفتگو انجوائے کرتے جزدان کی طرف بڑھی تو لالا ڈور نے گلاس ویر کی طرف بڑھایا. اس کا جگہ ٹیکس کتنا ہوگا یہ بھی بتا دو پہلے. جزدان نے گلاس ہاتھ میں لیتے قبل پوچھا. 5 لاکھ. حالانکہ دوست نے جلدی سے کہا تو سب کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے. سوری، ہمارا بچہ دودھ نہیں پیتا اور اگر کبھی پینے کو دل کیا تو ہم اتنے پیسے میں اپنی بھینس لے لیں گے. یرمگاہ نے فون سے بیچتا انکار کیا. آپ کی بھی یہی ڈیمانڈ ہے؟ ویر نے شائستگی سے لالا سے پوچھا. بالکل. لالا نے گردن کڑا کر جواب دیا. پھر ویر بھی دودھ نہیں پیتا ہے نا؟ روحان نے ویر سے تصدیق چاہی. پہلے نہ پیتے ہوں گے لیکن آج یہ دودھ پینا پڑے گا. ہوریا نے زور دے کر کہا. کیوں؟ اس دودھ میں ایسی کیا اسپیشلسٹی ہے؟ مون تن کر بولا. اس کا اندازہ اس بات سے لگا لیں کہ آپ نہیں پی سکتے. حالانکہ دوست نے چمکا جواب دیا تو جواب ہوتا ہوا سیاحت دور کرنے کو انہیں گھورنے لگا. حالے مائی پرنسس، اریز کے ساتھ ایک خوبصورت کی ڈیٹ فائنل کر دیتا ہوں. ان فضول پیسوں کا کیا کرو گی آپ؟ یزدان نے سب کو نظر انداز کرتے ہوئے مالک کو بہلانے کی کوشش کی تو اریز کی باتیں خوشی سے چڑھنے لگی. لالے اب دونوں سوچ لیں کہ اگر پیسے نہ دیے تو اب کی دلہنیں آپ کو نہیں دی جائیں گی. کچمالے نے چھنبتے ہوئے اس کی بات نظر انداز کرتے ہوئے انہیں وارننگ دینے کی کوشش کی. اس لیے کچھ بھی بولنے سے قبل ایک نظر پہلو پر ضرور ڈالیں آپ محترم حضرات. لالا ڈور نے آنکھیں نکالتے ہوئے ان دونوں سے کہا تو دونوں مسکرا اٹھے. اگرچہ دھمکی ہاسی بری تھی اب تو انہیں لے جانے سے کوئی نہیں روک سکتا، مگر پھر بھی دھمکی کا محض دلکش ہے اس لیے آپ لوگوں کی گفٹ آپ لوگوں کے پیچھے ہیں. وی نے ہلکی سی مسکان ہونٹوں پر سجائے اپنے محسوس انداز میں انہیں کہا تو سب لڑکیوں کی گردنیں پرجوش انداز میں پیچھے کو مڑے تو ادھر دونوں نے ان کے ہاتھ میں پکڑے ہوئے گلاس اٹھا کر منہ سے لگا لیے اور جب تک اپنی شکست پر بیچوتاب کھاتے ہوئے انہوں نے واپس روح موڑا تب تک گلاس دلہنوں کے ہاتھ سے ان کے ساتھوں تک منتقل ہو چکے تھے. دھوکھا. لڑکیوں کی پرزور چیخ پر ایک پل کو سب سہم سے گیا جبکہ حالے نے بے ساتھ چوڑیوں اور انگوٹھیوں سے سجا ہنا الود ہاتھ جزدان کے گھٹنے پر رکھا تو اس نے فوراً اس ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے تسلی دی. اپنا یہ بونپو بند کرو آپ سب. ہماری لیڈی ڈان کی ڈپلیکیٹ بابی محترمہ ڈر گئی ہیں. حالانکہ جانب نہ جانے کس کا دھیان گیا تھا یا نہیں لیکن روحان نے لبیزہ کا ویر کے بازو کو لمحہ بھر کو تھامنا ضرور دیکھا تھا اور پھر چونکنے کے
انداز میں چوٹ کی، لیکن سب سے بے نیاز لڑکیاں خود کو دیے دھوکے کے زیر اثر مرنے مارنے پر تل گئے، اور پھر علیزے اور آیت نے کشمالے اور لالے روح کو ڈائمنڈ کے لاکٹ دوسری لڑکی کو مختلف گفٹس کے ساتھ پیسے دیے تو وہ خوشی سے چیختے ہوئے اسٹیج سے اتر گئے۔ انگلی پکڑ کر تو نے چلنا سکھایا تھما، دہلیز اونچی ہے یہ بھی پار کرا دے، بابا میں تیری ملکہ ٹکڑا ہوں تیرے دل کا، ایک بار پھر سے دہلیز پار کروا دے۔ رخصتی کا دل سوز لمحہ آیا تو خوشی سے جگماتی آنکھیں آنے والے لمحات اور زندگی کو سوچ کر بھربھرانے لگی تھے۔ اسٹیج پر بیٹھی ہوئی حالے کو جب سب سے پہلے مسز زارا حسن شاہ کے بعد شابیر نے گلے سے لگایا تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ یہی حال لویزہ کا بھی تھا۔ جب وہ ارشما نے اسے ساتھ لگایا تو ہمیشہ مضبوط دکھنے والے لویزہ زور زور سے رونے لگے۔ جب سب سے ملنے کے بعد دونوں جہاں اور رہان سے ملی تو باپ بیٹیوں کے اس الوداعی ملاپ کو دیتے ہوئے ہر آنکھ اشک بار ہو رہے تھے۔ اگرچہ رخصتی ایک کمرے سے دوسرے کمرے تک کی حد تک تھی، لیکن ہمیشہ کے لیے پرائے ہو جانے کا احساس دل کو کچولے لگا رہا تھا۔ پارٹنر، آئی سویر میں شائننگ اسٹار کا خیال بالکل ایسے رکھوں گا جیسے آپ مدر ان لا کا رکھتے ہیں، لیکن پلیز آپ یوں اسے رلائیں مت۔ جزدان نے بہت نرمی کے ساتھ جان کے ساتھ لگی چاقو بیکو روتی حالے کو اپنے بائیں بازو کے گھیرے میں لیتے ہوئے جان سے سنجیدہ لہجے میں گویا ہوا تو سب روتے روتے مسکرا دیا، جبکہ جان نے اسپاٹ نگاہوں سے دیکھا جس کے بازو سے اس کی زندگی چرا کر لے کر گیا تھا۔ آپ کو ایسا دھیان رکھنا بھی ہوگا کیونکہ آپ جانتے ہیں نا کہ نہ رکھنے کے نتیجے میں آپ کے ساتھ کیا ہو سکتا ہے، سردمین سے کہتے ہوئے جان نے اس کا کانا تھپکایا۔ میرے تو دل کو قرار ہی آ گیا ہے۔ معاویہ نے ہانک لگایا تو زنی نے ہفتے سے شوہر کو دیکھا جو یوں کرتا تھا گویا وہ بیٹا نہیں کوئی دوست ہو۔ مجھے باپ ملا تو ہٹلر، سسر ملا تو ہٹلر کا باپ، ایک یہ ویر ہے جسے مجال ہے کسی نے کچھ کہا ہو۔ جزدان نے سلگتے ہوئے کہا تو حالے کو گھر میں بٹھاتے ہوئے زنی اور میرو کو ہنسی آ گئی اور پھر ہنستے مسکراتے وجود سے بڑی یہ گاڑیاں اپنی منزل کی طرف کوشاں ہو گئی۔ دونوں دلہنوں کا استقبال بالکل ویسے کیا گیا تھا جیسے شاہ مینشن کی بہوؤں کا متوقع تھا، اور پھر بہت سی رسومات اور ہلے گلے کے بعد دونوں کو مسز زارا حسن شاہ کے بے حد اصرار پر ان کے کمروں میں چھوڑنے پر بہت ہی بامشکل آمادہ ہوئے تھے۔ سب بامشکل آمادہ ہوئے تھے کیونکہ سب کا پروگرام رات جگہ منانے کا تھا، لیکن گھڑی کی گزرتی سوئیوں نے جب 1:45 کا وقت بجایا تو مسز زارا نے انہیں زبردستی ان کے کمرے میں بھیج دیا، جبکہ جزدان اور ویر لڑکوں کے نرگے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ تم کس خوشی میں رسیاں تروانے کی کوشش میں ہو؟ پہلو پہ چین ہوتے ہوئے جزدان کو دیکھتے ہوئے ہادی نے پوچھا تو وہ جل کر اسے دیکھتا ہوا بولا، میرے ہلنے جلنے پر بھی پابندی ہے کیا؟ وہ کاٹ کھانے کو دوڑ رہا تھا۔ بالکل، یہ میرے ہمزلف کو دیکھو، ہاں ذرا بالکل پرسکون ہو کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہادی نے ویر کو گھسیٹا جو دناسا خود کو پرسکون رکھے ہوئے تھا کیونکہ جانتا تھا کہ اگر ایک بالہمہ بے اختیاری دکھائے تو یہ کمینے انسان اسے کبھی بھی جلدی اٹھ نہیں دیں گے۔ یہ صابر والدین کا صابر بچہ ہے، لیکن مجھ سے ایسی تو کا ابس ہے، اس لیے اس کے ساتھ رات جگہ مناؤ۔ جزدان جگہ سے کھڑا ہوتا ہوا مغرور لہجے میں بولتا ہوا ان سب کو پھلانگتا ہوا ایک چھلاوے کی مانند غائب ہو گیا۔ گھڑی کی ٹک ٹک کرتی سوئیوں کے ساتھ لمبا بالہمہ اس کی دھڑکنیں بڑھتی جا رہی تھی۔ ڈارک گرے اور بلیک کمبینیشن سے مزید اس کمرے میں وہ بارہا آ چکی تھی، لیکن آج اسے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ گویا پہلی دفعہ یہاں پر قدم رکھا تھا۔ سفید پھولوں سے سجا کمرہ جس میں کہیں کے سورج پھولوں کے بوکے بھی مہک رہے تھے، ان پھولوں کے ساتھ کرسٹل ٹیبل پر پڑی فینسی لائٹس کمرے میں ٹمٹماتی عجیب سے فسو قائم کر رہے تھے۔ پھولوں کے ساتھ پوائزن کی دل فریب مہک نے کمرے کی فضا کو موتا کر رکھا تھا۔ ان سب کے بیچ سب سے حیران کن بات کمرے کی دیوار پر جا بجا چسپیاں اس کی تصویریں تھیں جنہیں وہ آج وہاں دیکھ کر ششدر رہ گئے تھے۔ اپنی تصاویر سے ہوتی اس کی نگاہ بیڈ کے اوپر لگی اس کی انلارج تصویر پر گئے جہاں وہ بلیک جینس بلیک ٹی شرٹ پر ڈارک گرے کلر کی ہوڈی پہنے ہوئے حالت سے وہ دیکھتا ہوا اس کی دھڑکنیں اس قدر بڑھا گیا کہ آنے والے لمحات کو سوچ کر اس کا دل بند ہونے لگا۔ اچانک دروازے کے پار ابھرتے ہوئے قدموں کی چاپ سنتے اس کے سینے میں مکے دل نے نادان دھڑکنوں نے ادم سا مچا دیا تھا۔ اس نے گھبراتے ہوئے حنائی ہاتھ اوپر اٹھائے اور گھونگھٹ سرایا سے نیچے کیا تو چڑوں کی جل ترنگ نے دروازہ کھولنے والے کا اس قدر دل پریز استقبال کیا کہ اس کا اندر تک سرشار ہو گیا۔ السلام علیکم مسز، باری متبسم انداز میں کہتے ہوئے اس نے بیڈ سے دور کھڑے اپنی ہی باسکٹ اتاری اور صوفے پر پھینک دی، جبکہ چادر جوں کی توں گلے میں لٹکی ہوئی تھی۔ اس کے قدموں کی چاپ جیسے جیسے بیڈ کے قریب بڑھتی چلی گئی تھی، حالے نے بتدریج اپنی مٹھیوں کو بیچتے ہوئے زرد تار دوپٹے کو دبوچ لیا اور بیڈ پر بیٹھنے سے قبل اس کی چادر اتار کر بیڈ پر پھینکی تو حالے کی دھڑکنیں سست پڑنے لگی۔ تمہیں نہیں لگتا کہ شادی پہ ان فضول رسموں کے بجائے نکاح کے بعد دونوں میاں بیوی کو دنیا کے ایسے نکڑے پر بھیج دینا چاہیے جہاں ان کے علاوہ مسوائے ان کی محبت کے 400 اور کوئی نہ ہو؟ بیڈ کے پاس کھڑے اس کے بارش زمینی لہجے پر حالے کی پلکیں نظر اٹھی جبکہ سر مزید جھک گیا۔ میرے خیال میں
सवालात व जवाबात और मुंह दिखाई में कुछ देर बात करूंगा कि अगर मुंह दिखाई काली तो फिर कुछ और करने का होश न रहेगा। वो उसकी बात की मैंने समझने की कोशिश में थी जब उसने एक घुटना मोड़ते हुए बेड पर रखा और एक जानम झुकते हुए धीरे से ब्लैक कलर की पट्टी सी उसकी आंखों पर बांधी। तो वो जो उसके एकदम करीब आने पर पिघल रही थी, इस अमल पर हवास बहता सी हो गई। जसदान, उसने बेसाता उसे पुकारते हुए उसकी गिरेल लगाते हुए हाथ पर अपना हनाई आलूद चूड़ियों से छलकता हुआ हाथ रखा तो जसदान के दिल में जज्बात का तूफान उमड़ पड़ा। जिसे बामिश को दबाते हुए वो गिरा लगाते हुए सीधा हुआ, उसका हाथ थामा तो उसने बेसाता दूसरे हाथ से पट्टी को छुआ। जसदान, उसके रोकने पर वो हंसी सी हो गई। जसदान की जान, बस 2 मिनट इंतजार करो। उसकी कनपट्टी को अपने लम्ब से महकाते हुए उसने धीरे से उसके दोनों हाथ थामे और उसे बेड से उतरने में मदद की और फिर इसी तरह उसे हौले हौले चलाते हुए वो कमरे से मुल्हिका बालकनी में चलाया। अपने उठते कदमों के साथ उसके दिल की दुनिया तहव बला होती जा रही थी कि इसके हाथों की नरमी उसे बौखलाई जा रही थी। जब वो चलते चलते रुके तो खुशगवार सी खुशबू और हवा ने बैकवल उसका इस्तकबाल किया तो एक फिरठी सी उसके बदन में दौड़ गई। जन्मदिन मुबारक हो मेरी जान, अकब से आती गंभीर आवाज के साथ उसकी छा जाने वाली कुर्बत और जर्द तार दुपट्टे से ढके सर पर लबों का लम्स उसके धड़कन दिल को धड़का सा गया। उस सांसा सी उसकी आंखों से पटी हटाए तो घूंघट की आड़ से हालिद ने फूलों और बलून से सजी छोटी सी टेबल पर चॉकलेट केक को देखा तो होंठ पेसाता मुस्कुरा उठे। क्या है यह हाल है? घूंघट उठा लूं या रहने दो? ऐसा तो नहीं होगा कि रूहे यार के दीदार के बाद छुरी केक की बजाय अपने ही हाथों पर ना फिर जाए? पुरतपश लहजे में कहते हुए उसने पेशानी से उसकी कनपटी पर टकाए तो दुपट्टे की दीवार के बावजूद उसकी सलगती हुई सांसों से उसका चेहरा तपने लगा। प्लीज, उसने मदम सी इल्तजा उभरी तो वह गहरी सांस भरता हुआ थोड़ा दूर होता उसे लीवर टेबल तक गया और छुरी उसके हाथ में पकड़ाई और फिर हाले को समझने का मौका दिए बगैर उसके जरतार दुपट्टे का घूंघट उल्ट गया और फिर अगले ही पल गोया हर शायद साकत हो गई थी माँ सिवाय इन दोनों की रक्स करती हुई धड़कनों के। सुरह जोड़े में लिपटी वो इस वक्त उसकी निगाहों की लपक से शुरू होते जा रहे थे। खूबसूरत रोशन पेशानी पर सजा टीका उसके लजने पर हौले हौले हरकत कर रहा था जबकि झूमर दुपट्टे से अटकने के बायस सर पर डल चुका था। मुस्कारे से बोझल पलके खूबसूरत आंखों के राज छुपाए सुरह आरजों पर झुकी हुई थी। सतून खड़ी नाक में दमकती हुई नथ और उसमें हलकोले लेते हुए मोती सामने खड़े शैतान के दिल को जज्बात के अंडोलों पर झुंझलाने लगे थे। उसकी पुरतपश निगाह उसके मोतियों से होती भी लदरते हुए सुरह होंठों पर गई तो न जाने क्यों लेकिन उसकी महसूस होती निगाह से घबराते हुए हाले ने बेसाता घूंघट वापस चेहरे पर उल्ट दिया वापस चेहरे पर उल्टाया। केक काटें, उसकी कामती आवाज़ पर वह होश में आया तो उसके चेहरे पर गहरी निगाह डाली। अब ये हदबंदियां फजूल हैं। धीरे से उसकी छुरी पकड़े हाथ को थामते हुए उसने मैंने हेज सरगोशी की तो उसकी हथेली से पसीना फूटने लगा जबकि उसने बहुत ही सूलत के साथ दुपट्टा उसके चेहरे से सड़काया तो उसने जल्दी से केक पर कट लगाया और हाथ उसके हाथ से छुड़ाना चाहा लेकिन उसने उसी के हाथ से थोड़ा सा केक लिया और बजाय अपने मुंह में डालने के हाले का हाथ उसके होंठों के जन्म बढ़ाया तो वो उसके मकसद को जानती नजर उठे। नहीं, मुझे नहीं केक खाना, वो जल्दी से बोलती हुई पीछे को खिसकने लगी लेकिन उसकी मजबूत गिरफ्त ने कोशिश फौरन नाकाम बना दी। अपनी सालगिरह का केक मुझे नहीं खिलाओगी? उसके लहजे की बेबाकी और जोमैनियत पर वो पानी पानी हो गई लेकिन उसकी हालत को नजरअंदाज किए उसने हौले से केक हाले के होंठों की जन्म बढ़ाया और फिर धीरे से उसके ऊपरी होंठ के किनारे पर लगे केक का जायका चखने का उसके चेहरे पर जूता उसके हवास गुम करने का बहस बनने लगा। मुझे सर्दी लग रही है, उसे बामुश्किल अल्फाज अदा किए लेकिन जवाबन उसने जिन निगाहों से उसको देखा वो शर्मिंदगी व हया से मरने वाली हो गई। रूहान से अंदाज में उसे जोरदार दिक्कत से पड़े हटाती व बामुश्किल लहंगा संभालती भागते हुए कमरे में पनाह गजी हुई। गिफ्ट्स नहीं लोगी अपने? उसके शरीर अबा पर हाले का दिल चाह रहा था कि वो कहीं छुप जाए। वो तो आम हालात में भी उसे बेहाल कर दिया करता था और आज तो फिर उसके पास हर तरह का एहतियात था। आप अब मुझे यूं तंग करेंगे? अब उसे मुस्कुराए से बोझल पलके उठाकर उसको देखा तो शैतान का दिल पसीने में बुरी तरह से डोलने लगा। ऐसे तो बिल्कुल भी नहीं। उसके मिलाहत से भरपूर चेहरे पर निगाह डालते हुए उसने आराम से खड़ी हाले का हाथ पकड़कर हल्का सा झटका दिया तो उसके सीने से जा लगी। बल्कि मैं यूं बहुत करीब आकर तंग करूंगा। उसके झूमर पर होंठ टकाते उसने बारी अंदाज में कहा तो उसका दिल गोया कानों में दरकने लगा। मैंने इस उम्र में तुम्हारा साथ मांगा है जिस उम्र में लोग खिलौने मांगते थे। तो मेरे लिए मेरी जिंदगी का ऐसा असासा होकर जिसको पाने के लिए मैंने हमेशा अपने आप को गिरवी रखा है। मोहब्बत बड़े लहजे में फंसू बेखेरते हुए उसने धीरे से उसके बारी झुमकों के बोझ से उसके सुर होते हुए कानों को आजाद करते हुए उन्हें सुलझाया और फिर अपने लहजे से सरजद होती हाले को लिए हुए बेड पर बैठ गया। तो अब की बार उसकी मस्जिद पेशेकदमी से कबा उसने खुद ही कामते हाथों से अपनी ज्वेलरी उतारनी शुरू कर दी लेकिन जैसे ही हाथ नथ को उतारते हुए नीचे हुए तो जद्दान ने फौरन उसके चेहरे को छुआ। शिद्दत से हसद महसूस हो रहा था मुझे उसे।
بے باک لہجے میں بولتا ہوا اس نے اس کا چہرہ دونوں ہاتھوں میں جکڑا۔ میری زندگی کی سب سے بڑی خوشی ہو تم حالے یزدان حسن شاہ، جسے مجھے پوری زندگی سیند کر رکھنا ہے۔ شدت سے کہتے ہوئے اس نے اس کی پیشانی پر اپنے سلگتے ہوئے ہونٹ رکھے تو حالے نے پرسکون ہوتے ہوئے اپنی آنکھیں بند کی اور مسکراتے ہوئے لبوں سے گویا ہوئے، اور اس خوشی کا محل صرف ایک ہی وجود ہے جس کا نام ہے یزدان حسن شاہ۔ اس کے اچھوتے ہزار پر بے قابو ہوتے ہوئے وہ اس کے خوبصورت نقوش کو اپنے لمب سے مہکاتا اس کی ٹھہری دھڑکنوں کو پاگل کر گیا۔ یہ یزدان پلیز میری بات سنیں، وہ دونوں ہاتھ چہرے پر رکھتے ہوئے گہرے سانس لیتے ہوئے بولے۔ آج کچھ مت بولو، نہ کچھ سننا، بس ان پاگل دل کی دھڑکنیں سنو اور اپنی دھڑکنیں مجھے سونپ دو۔ گمبھیر لہجے میں کہتے ہوئے اس نے اسے اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے اس کے تھوڑے پر اپنے نرم گرم ہونٹ رکھے تو اس کی محبت میں ڈوبی ہوئی حالے کا ہر اعتراض اور ہر طرح کی مزاحمت دم توڑنے لگے، اور وہ لمحہ بہ لمحہ ہر فاصلہ ہر حد کو توڑتا ہوا اس کی روح تک میں سرایت کرتا اپنی محبت کے سرشاری سے پانے کا جشن منانے لگا، جبکہ باہر قدرتی رات کا ہر لمحہ ان کی سرگوشیوں پر مسکراتا ہوا روشن سویری کی طرف بڑھنے کو تھا۔